बोल न्यूज हेडक्वार्टर। अस्सलाम वालेकुम। बोल न्यूज़ हेडक्वार्टर्स के साथ मैं हूं अफशीन कुरैशी और मैं हूं ज़ैनब रॉय। हेडलाइंस आपने जानी न्यूज़। नवाज शरीफ की वापसी और इंतखाबात की प्लानिंग। लंदन में नून लीग का आला सतह इजलास। कायद नून लीग की ज़ेर सदारत मीटिंग में शहबाज शरीफ, मरियम नवाज, इसहाक डार और दीगर सीनियर रहनुमाओं ने शिरकत की। नवाज शरीफ ने कहा कि 2017 के हंसते बसते पाकिस्तान को साजिश के तहत तबाही के दहाने पर ला खड़ा किया गया और फिर एक खलंडरों का टोला मुल्क पर मुसल्लत कर दिया गया। इस साजिश में शामिल तमाम किरदारों को कैफरे किरदार तक ना पहुँचाया गया तो मुल्क आगे नहीं बढ़ सकता। नून लीग के सदर शहबाज शरीफ ने इजलास से पहले सहाफियों के सवालात पर बताया कि नवाज शरीफ की वतन वापसी की तारीख में कोई तब्दीली नहीं हो रही। वो मियां नवाज साहब ने वापसी की डेट साहब वही मरियम नवाज ने कहा कि पाकिस्तान में नवाज शरीफ का शानदार इस्तकबाल किया जाएगा। मैडम, मियां साहब के इस्तकबाल के हवाले से क्या तैयारियां? बहुत तैयारियां हो रही हैं। नून लीग ने 21 अक्टूबर 2023 को नवाज शरीफ की वापसी का ऐलान कर रखा है। कायद नून लीग 2019 में इलाज के लिए लंदन गए थे। 2018 में झड़लू इलेक्शन हुआ। नवाज शरीफ को इक़्तिदार से महरूम नहीं बल्कि आवाम की तरक्की के सफर से महरूम किया गया। शहबाज शरीफ के लंदन में मीडिया से बातचीत। कहा कि नवाज शरीफ फिर पाकिस्तान आएंगे और तरक्की का सफर फिर से शुरू होगा। 16 माह की कारकर्दगी पर वजाहत दी कि 4 साल मुल्क को तबाह किया गया। ये सब कुछ रातों रात ठीक नहीं हो सकता था। चेयरमैन PTI ने गालम गलोच के अलावा कुछ नहीं किया। झुरलू इलेक्शन हुए और नवाज शरीफ का मैंडेट छीन लिया गया और ये नवाज शरीफ को, मैंने पीछे भी कहा कि नवाज शरीफ को इक़्तिदार से महरूम नहीं किया गया बल्कि पाकिस्तान के करोड़ों आवाम को खुशहाली और तरक्की के सफर से महरूम किया गया। उसी सफर को दोबारा शुरू करने के लिए मियां नवाज शरीफ पाकिस्तान तशरीफ ला रहे हैं, सरमायाकारी लाएंगे और पाकिस्तान की जो यूथ है, नौजवान नस्ल है, बच्चे और बच्चियां, उनकी तालीम, इलाज और उनके रोजगार के लिए इंशाअल्लाह दिन रात काम करें। महंगाई दिहाइयों में अपनी कम तरीन सतह पर थी और कारोबार, सरमायाकारी अपने अरूज पर थी। गाली गलोच के अलावा कुछ नहीं सिखाया। निगरां वज़ीर इत्तलात मुर्तज़ा सोलंकी कहते हैं निगरां हुकूमत इंतखाबी मुहिम के दौरान किसी पार्टी की हिमायत नहीं कर रही, किसी से इम्तियाजी सलूक रवा नहीं रखा जाएगा। बिलावल भुट्टो के दिल में कोई रंजिश है तो उन्हें इजहार का हक है। नवाज शरीफ की वापसी से निगरां हुकूमत का कोई ताल्लुक नहीं। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ का जो मामला है वो अदालतों का मामला है और कानून का मामला है कि वो आएंगे तो फिर क्या होगा, इसका ताल्लुक अदालतों से है। मुझे नहीं पता कि वो हिफाजती जमानत लेकर आएंगे। मेरा नहीं ख्याल है कि निगरान हुकूमत का इस बात से कोई ताल्लुक है। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को पाकिस्तान की बहुत बड़ी सियासी जमात के सरबराह हैं। अगर कोई दिल में कोई रंजिश हो, शिकायत हो तो ये उनका हक है। 35 साल तक फवाद हसन फवाद जो है वो सिविल सर्विस में रहे। उन्होंने अकबर भुट्टी के साथ भी काम किया है, मक्सी साहब के साथ भी काम किया है, मुख्तलिफ हुकूमतों में काम किया है। जो सिविल सर्वेंट हैं बेचारे, उनके पास ये अख्तियार नहीं होता कि वो किसके लिए काम करें, किसके लिए ना करें। ये एक आईनी और कानूनी हुकूमत है। हम लोग किसी ट्रक पे चढ़ के इक़्तिदार पे कब्जा नहीं किया। इलेक्शन एक्ट 2017 के तहत ये बहुत वजाहत से लिखा है कि 54 दिन कम अज़ कम इलेक्शन की जो मुहिम है इंतखाबी मुहिम, उसके लिए जमातों को मिलेंगे। जनवरी के आखिरी हफ्ते में तमाम इंतखाबात का ऐलान होगा पूरे मुल्क में। और अब आपको बताएंगे कि चौधरी शुजात और आसिफ अली जरदारी की गुज़िश्ता रोज़ होने वाली मुलाकात की अंदरूनी कहानी सामने आ गई है। काफली के सरबराह चौधरी शुजात और साबिक सदर आसिफ अली जरदारी ने सियासी अदम इस्तेहकाम के खात्मे के लिए इलेक्शन को नागुज़ीर करार दे दिया। गुज़िश्ता रोज़ होने वाली मुलाकात की अंदरूनी कहानी सामने आ गई। आसिफ अली जरदारी ने चौधरी शुजात हुसैन को इलेक्शन बर वक्त करवाने की हिमायत का मशवरा दिया। पहले लड़ाई अब भाई भाई। हाफिज नईम रहमान और कामरान टिसोरी में सुलह हो गई। गवर्नर सिंध अमीर जमात इस्लामी कराची से मिलने इदारा नूर हक जा पहुंचे। दोनों गुज़िश्ता रोज़ होने वाली बयानबाजी को गलत फहमी का नतीजा करार दे दिया। गुज़िश्ता रोज़ हाफिज नईम रहमान ने गवर्नर सिंध पर पाक कब्जे के मंसूबे का इल्ज़ाम लगाया था। कामरान टिसोरी ने कहा था कि हाफिज साहब चाइना कटिंग के जरिए मेयर बनना चाहते थे। मुझे तख्ती लगाने का कोई शौक नहीं है, मैं क्योंकि पहुंच चुका हूं, आए हम सब मिल के इफ्तिदा कर लेते हैं। गवर्नर साहब का ओहदा देखिए, एक ऐसे पार्क में जो टाउन की डोमेन में आता है,
اس کو بائی پاس کر کے افتتاح کرنے پہنچ گئے. تو میں حافظ نعیم الرحمان صاحب کو بھی اپنے ساتھ لے کے جاؤں گا اور ہم ساتھ کھڑے ہو کے انشاءاللہ تعالی اس کا افتتاح بھی کریں گے. ایک غلط فہمی تھی، اس کا ازالہ ہو گیا. کوئی غلط چیز کسی جگہ ہو جاتی ہے، اس پر ہم سوری بھی کرتے ہیں. حافظ نعیم الرحمان صاحب کا ٹیلی فون آیا اور انہوں نے مجھے کہا کہ آپ یہ افتتاح نہ کریں. اور پھر مجھے افسوس ہوا کہ انہوں نے کہا کہ میں نے انہیں فون نہیں کیا تھا، انہوں نے مجھے فون کیا اور میں نے ان سے پوچھا تھا کہ آپ کیسے جا رہے ہیں. آپ نے ٹاؤن کے چیئرمین کو اعتماد میں نہیں کیا. اسلامی جماعت کو جو ان کے کام ہیں، جو ان کا منشور ہے، یہ زیب نہیں دیتا کہ آپ غیر اخلاقی اور غیر مہذب نعرے لگائیں. قبضہ مافیا کے راستے میں ہم رکاوٹ ڈالیں گے، ہمارے ورکر بھی ڈالیں گے اور عوام بھی ڈالیں گے. اگر کبھی اللہ نہ کرے کوئی ایسی بات چیت ہوئی جس پر کوئی نااتفاقی کی طرف جانا پڑ، اللہ نہ کرے، تو میں پھر آ جاؤں گا، لیکن اس وعدے اور شرط کے ساتھ کہ صرف سموسے نہیں، پکوڑے بھی ساتھ ہیں. یہ غلط فہمی تھی، دور ہو گئی ہے. میرا خیال ہے مہمان آئے ہیں، اب آپ ان کو ویسے بھی دیکھیں نا، ان سے تو میری بہت ملاقاتیں ہوتی ہیں. رہنما استحکام پاکستان پارٹی جہانگیر ترین کہتے ہیں کہ ہمیں لیول پلینگ فیلڈ کی کوئی شکایت نہیں ہے، سب کے ساتھ ایک رویہ ہونا چاہیے. نیوز کانفرنس میں ان کا کہنا تھا کہ الیکشن کا انعقاد ملکی سالیوں کے لیے ناگزیر ہے، جبکہ الیکشن میں منظم اور بھرپور طریقے سے حصہ لیں گے. تاریخ دی الیکشن کمیشن کا رائٹ ہے تاریخ دینا، ٹھیک ہے 90 دن کی ایک حد ہے آئین میں، مگر یہ ایک اسپیشل سرکمسٹانس ہے کہ جو نیا سینسس ہے اس کے رزلٹ اب آ رہے ہیں. ہماری نئی جماعت ہے، ہم فیلڈ میں نکلے ہیں، ابھی تک کوئی ایسی بات ہمیں لیول پلینگ فیلڈ میں ہم کو شکایت نہیں ہے. ہم خوش ہیں، انشاءاللہ تعالیٰ کام صحیح چلے گا. اور جہاں تک اہلیت کی بات ہے، وہ 5 سال میں لمٹ ہوگی. الیکشن میں تمام لوگوں کو ایکول موقع ملنا چاہیے، برابری کا. اس کے بعد جو عوام جس کو پسند کرتا ہے اس کو آگے آنا چاہیے. اور انشاءاللہ تعالیٰ ہم سب لوگ مل کے سب چیزوں کو پورا کریں گے، پاکستان کے لیے محنت کریں گے، پاکستان کی عوام کی خدمت کے لیے. آزمائے ہوئے لوگوں کے پاس ملکی مسائل کا حل نہیں ہے. پی ڈی ایم نے 16 ماہ میں ملک کا بیڑا غرق کر دیا ہے. پی ٹی آئی پارلیمنٹیرینز کے سربراہ پرویز خٹک کا سوات میں جلسے سے خطاب. انہوں نے کہا کہ ملک کو اس حال تک پہنچانے والوں کے راستے بند ہونے چاہیے. ایسے تمام سیاسی جماعتوں کا اصل چہرہ عوام کے سامنے بے نقاب کریں گے اور ہماری حکومت آئے گی تو عوام کا راج ہوگا. عالمی طاقتیں مقبوضہ کشمیر میں بھارتی مظالم بند کرائیں. سلامتی کونسل کو مقبوضہ کشمیر پر اپنی قراردادوں پر عمل کرانا چاہیے. نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کا اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی سے خطاب. کہا پاکستان بھارت کے ساتھ بھی برابری کی بنیاد پر تعلقات چاہتا ہے. مسئلہ کشمیر کی وجہ سے خطے میں حالات کشیدہ ہیں. افغانستان کے حوالے سے وزیر اعظم نے کہا تمام ہمسایہ ممالک کے ساتھ دوستانہ تعلقات چاہتے ہیں، لیکن پاکستان کو افغانستان سے حملوں کا سامنا ہے. افغانستان سے کالعدم ٹی ٹی پی اور داعش پاکستان میں دہشت گرد حملے کر رہے ہیں. Pakistan believes that region develops together. Therefore, Pakistan desires peaceful and productive relations with all our neighbors, including India. Kashmir is the key to peace between Pakistan and India. The UN Security Council must secure the implementation of its resolution on Kashmir. Peace in Afghanistan is a strategic imperative for Pakistan. Pakistan's first priority is to prevent and counter all terrorism from and within Afghanistan. Pakistan condemns the cross-border terrorist attacks against Pakistan by the TTP, Daesh, and other groups operating from Afghanistan. We have sought Kabul's support and cooperation to prevent these attacks. However, we are also taking necessary measures to end this externally encouraged terrorism. آگے بڑھیں. آپ کو بتائیں کہ ہندو توا کا ایجنڈا دنیا کو جنگ کے شعلوں کی طرح دھکیل سکتا ہے، جبکہ خالصتان کے رہنما کو بھارتی ایجنڈوں نے شہید کیا ہے اور بھارت نے بطور ریاست کینیڈین سرزمین پر کینیڈین شہری کو قتل کیا. نگراں وزیر اعظم کا شدید رد عمل. کہا کہ ہردیپ سنگھ معصوم تھے، اسی لیے انہیں شہید کہہ رہا ہوں. بھارت نے جو کیا اس کی جتنی مذمت کی جائے کم ہے. بلوچستان میں قتل و غارت میں بھارت ملوث ہے، جبکہ بھارتی نیوی کا حاضر سروس افسر پاکستان کے قید میں ہے اور بھارت مقبوضہ کشمیر میں مظالم ڈھا رہا ہے. جو حقیقت گھناؤنی چھپی ہوئی ہے ہندوتوا کی سیاسی ایجنڈے کے پیچھے، جس میں فیشزم اور شوونزم بہت ڈیپ روٹڈ ہے، یہ اتنا خطرناک فینومینا ہے کہ یہ پورے خطے کو اور خطے کے ساتھ ساتھ باقی ماندہ دنیا کو بھی جنگ کے آگ کے شعلوں میں لپیٹ سکتا ہے.
خالصتان کے رہنما کو بھارتی ریاستی ایجنٹوں نے جس طریقے سے ان کو شہید کیا ہے وہ معصوم تھے، اس لیے میں ان کو شہید سمجھتا ہوں۔ بھارت نے بطور ریاست انسانیت کا قتل کیا ہے کینیڈین سوائل پہ، کینیڈین سرزمین پہ، جس کی جتنی مذمت کی جائے وہ کم ہو۔ اور ہندتوا کی جو پالیٹکس ہے اس کے جو اثرات خطے میں اور خصوصی طور پہ اس کے جو اثرات میرے صوبے بلوچستان میں آئے ہیں، وہاں پہ جس قسم کی قتل و غارت گری ہم نے دیکھی ہے، جہاں پہ براہ راست ہندوستان کی ریاست جو ہے وہ ملوث پائی گئی ہے۔ ایسے نہیں ہے کہ ہمیں کوئی شکوک ہے، ہمارے پاس کلبھوشن کی صورت میں شواہد موجود ہیں، ہم نے ان کے سرونگ آفیسر کو اپریہینڈ کر کے جو ہے پکڑا ہے۔ کینیڈا نے ہردیپ سنگھ کے قتل میں بھارتی سازش کو منطقی انجام تک پہنچانے کا فیصلہ کر لیا۔ کینیڈا حکام کا کہنا ہے کہ قتل سے متعلق گفتگو میں بھارتی سفارتکار بھی شامل تھے۔ بھارت کی جانب سے فزیکل اور ٹیکنیکی دونوں ثبوت مل چکے ہیں۔ بھارت کی بین الاقوامی دہشت گردی کینیڈا کا معاملے کو منطقی انجام تک پہنچانے کا فیصلہ۔ کینیڈا کا کہنا ہے کہ ہمارے پاس ہردیپ سنگھ نجار کے قتل میں بھارتی ایجنٹس کے ملوث ہونے کے نہ صرف انسانی بلکہ سگنل انٹیلیجنس بھی موجود ہیں۔ کینیڈا میں موجود بھارتی سفارتکاروں کی گفتگو کے ریکارڈ سے بھی ناقابل تردید شواہد حاصل ہوئے۔ کینیڈا کو اس کے اتحادی ممالک امریکہ، برطانیہ، آسٹریلیا اور نیوزی لینڈ نے بھی قتل سے متعلق انٹیلیجنس مواد فراہم کر کے بھارت کے تابوت میں آخری کیل ٹھوک ڈالی۔ ادھر امریکی نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر جیک سلیوان نے بھارتی پروپیگنڈا مسترد کر دیا، معاملے پر کینیڈا کی مکمل حمایت کا بھی اعلان کیا، جبکہ نیشنل کونسل آف کینیڈین مسلم نے بھارتی دہشت گردی کے خلاف کینیڈین گورنمنٹ کے سامنے 4 مطالبات رکھ دیے۔ سکھ رہنماؤں نے بھی مطالبہ کیا کہ ہندوستان سے سفیر کو فوری واپس بلایا جائے، تجارتی تعلقات منجمد۔ آگے بڑھے آپ کو بتائیں کہ خطے میں امن چاہتے ہیں تو مسئلہ کشمیر کے حل کے بغیر ممکن نہیں ہے۔ پاکستان مقبوضہ کشمیر سے متعلق UN قراردادوں پر عمل چاہتا ہے۔ نگراں وزیر خارجہ جلیل عباس کی اقوام متحدہ ہیڈ کوارٹرز میں پریس کانفرنس، کہا کہ UN نقشے میں مقبوضہ کشمیر کو بھارت کا حصہ نہیں دکھاتا۔ Jammu and Kashmir again is certainly an issue of great importance. That's the core dispute between India and Pakistan. It is because of this issue that we have had tensions, conflicts, and wars between our two countries. We would like to have peace with India, but at the same time, it will be contingent upon the resolution of Jammu and Kashmir dispute in accordance with the UN Security Council resolution. کینیڈا میں بھارتی خفیہ ایجنسی را کے ہاتھوں خالصتان تحریک کے رہنما ہردیپ سنگھ کا قتل۔ پاکستان میں موجود سکھ کمیونٹی بھی مودی حکومت کے خلاف سراپا احتجاج۔ پشاور میں سکھ کمیونٹی نے احتجاج کیا، پلے کارڈ اٹھائے، مظاہرین نے بھارت کے خلاف نعرے بازی کی۔ مظاہرین نے حکومت سے معاملہ سفارتی سطح پر اٹھانے کا بھی مطالبہ کیا۔ شرکا نے انصاف کی فراہمی تک احتجاج جاری رکھنے کا عندیہ دے دیا۔ فرینڈز آف کشمیر انٹرنیشنل کے زیر اہتمام آج نیو یارک میں اقوام متحدہ کی عمارت کے سامنے بھارت مخالف احتجاجی مظاہرہ کیا جائے گا، جس کی قیادت چیئرپرسن فرینڈز آف کشمیر غزالہ حبیب کریں گی۔ وائس چیئرمین فرینڈز آف کشمیر عبدالحمید کا کہنا ہے کہ مظاہرے میں مقبوضہ جموں و کشمیر میں بھارتی مظالم کے خلاف آواز بلند کی جائے گی اور مظاہرے میں سکھ رہنما اور اس کے علاوہ دیگر ساتھیوں سمیت شرکت کریں گے۔ ڈالر کا مسلسل ریورس گیئر، روپیہ تگڑا ہونے لگا۔ انٹر بینک میں ڈالر 1 روپے 2 پیسے سستا، قیمت 291 روپے 76 پیسے ہو گئی۔ اوپن مارکیٹ میں بھی ڈالر کی قیمت میں 2.5 روپے کمی، 293 روپے 50 پیسے کا ہو گیا۔ دیگر کرنسیز کی قیمت میں بھی کمی۔ نگراں وزیر تجارت گوہر اعجاز کہتے ہیں ڈالر کی اصل قیمت 260 روپے ہے۔ 260 روپے کا ڈالر آج کے دن ریل کے حساب سے 90 کی ریل ہے، 290 کا ڈالر ہے، ریل کے حساب سے آج کا 260 ہونا چاہیے، انفلیشن کے حساب سے 200 ہونا چاہیے۔ پلانٹ یہاں چائنا کا تھر کول کا آئیڈینٹیفائی کریں، 1320 میگا واٹ کا لگ گیا ہے چائنا کا، چل پڑا، اس کو 1320 میگا واٹ کو ہم ویلنگ کے تھرو ڈائریکٹ انڈسٹری کے لیے ایلوکیٹ کریں، اور وہ جو اس کی کاسٹ آف انرجی ہے، اس کی کاسٹ آف انرجی کے بعد ہم جو آپ کی ڈسٹریبیوشن کمپنی ہے جو کہی ہے اس کو ایک ویلنگ چارج دیں گے، اس ویلنگ چارج کے تحت آپ کو وہ بجلی دلوائیں گے، جس کے اندر سے ہم آپ کو سب کو یہ تمام جو اس کے گورنمنٹ کے کیپیسٹی چارجز اور گورنمنٹ کے جو ٹیکسز ہیں یا گورنمنٹ کی جو بھی اس کے اندر اسٹرکچرز ہیں ان سب سے میں آپ کو باہر نکالنا چاہ رہا ہوں۔ آپ لوگوں کو امپاور کرنا پڑے گا اپنی لیڈرشپ کو تاکہ وہ ایگریمنٹ کرے، کیونکہ LNG کی جو
कैपेसिटी है वो भी जा रही है, हुकूमत ले जाएगी। वी हैव टू अंडरस्टैंड नेचुरल गैस नहीं है, पहले थी। और अब बात करेंगे बिजली की बढ़ती कीमतों के हवाले से। तो बिजली मजीद महंगी करने की तैयारी कर ली गई है। नेपरा ने सहमाही एडजस्टमेंट की मद में बिजली महंगी करने की मंजूरी दे दी। सहमाही एडजस्ट की मद में बिजली ₹3.28 महंगी होगी, जबकि नेपरा ने सहमाही एडजस्टमेंट से मुतालिक अपना फैसला वफाकी हुकूमत को भिजवा दिया है। वफाकी हुकूमत कीमतों में इजाफे से मुतालिक हतमी मंजूरी देगी और इजाफे से सार्फिन पर 159 अरब का बोझ पड़ेगा। इजाफा माली साल 2022-23 की चौथी सहमाही एडजस्टमेंट की मद में किया गया है, जबकि हतमी नोटिफिकेशन के बाद सार्फिन से 6 माह की वसूलियां की जाएंगी। निगरान वज़ीर तवानाई मोहम्मद अली कहते हैं पाक ईरान गैस पाइपलाइन पर काम जारी है। ईरान सस्ते गैस और तेल की पेशकश की तो गौर करेंगे। LNG फौरी खरीदी जाए तो बहुत महंगी मिलती है। लाहौर में मीडिया से बातचीत करते हुए मोहम्मद अली ने कहा कि डॉलर मुसलसल नीचे आता रहा तो मुस्तकबिल में पेट्रोल, गैस और बिजली भी सस्ती हो सकती है। ईरान पाकिस्तान गैस पाइपलाइन तो आपको पता है काफ़ी अरसे से काम हो रहा है उसके ऊपर हमने काम करना शुरू कर दिया है ऑलरेडी। जहाँ तक ये ऑयल की चीज़ है, मैंने भी इसको देखा है कि वो उन्होंने ऑफ़र की है, तो उससे अब इंगेज करेंगे। उन्होंने ऑफ़र की है तो अभी तो पहले उन्होंने ऑफ़र नहीं की थी ना कि पिछले साल पाकिस्तान में जो टोटल गैस की सप्लाई, नेचुरल गैस की सप्लाई जो रही है वो 20% से कम हुई है। अब अगर एक साल में 20% हमारी गैस मुल्क की कम हो गई है तो उसका तो कोई हल नहीं है एक्सेप्ट कि लोड शेडिंग होगी। LNG के जितने कार्गोज मंगवा सकते हैं वो मंगवाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन उसके अंदर भी जब LNG मंगवाते हैं तो LNG बहुत ही महंगी पड़ती है। डॉलर्स ऑलरेडी आपने देखा है ओपन मार्केट में आज से एक माह पहले कितना ऊपर था, अभी नीचे आ गया है। इंटरबैंक भी नीचे आ रहा है। इंशाल्लाह अगर डॉलर और नीचे आता है तो फिर आप देखेंगे कि इसका इम्पैक्ट बिजली, पेट्रोल, हर चीज़ पर होगा। बिजली चोरों और नादहिंदगान के खिलाफ हेस्को कॉर्पोरेशन ने 1,88 लाख रुपए वसूल कर लिए। बिलों की अदम अदायगी पर 407 नादहिंदगान के कनेक्शन मुनक़ता और नादहिंदगान के 14 ट्रांसफार्मर्स जब्त किए गए हैं। कोयटा के अलावा लोरालाई, कोहलू और मुस्लिम बाग में भी कार्रवाइयाँ की गई हैं। कराची में कस्टम इंटेलिजेंस ने कार्रवाई करके 80 करोड़ का स्मगल शुदा सामान जब्त कर लिया। एडिशनल डायरेक्टर कस्टम इंटेलिजेंस कराची मोहम्मद अफजाल के हमरा नुमाइंदा बोल न्यूज़ मोहम्मद काशान मौजूद हैं। मजीद उनसे जान लेते हैं। जी काशान, बताइएगा। जी बिल्कुल, देखें कस्टम इंटेलिजेंस की जानिब से हालिया दिनों शहर कायद के अंदर बड़ी बड़ी कार्रवाइयाँ जो है वो अमल में लाई गई हैं। इसको कस्टम हुकाम की जानिब से कैसे अमल में लाया गया। अच्छा अफसर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया कि बॉल न्यूज़ को आपने टाइम दिया। बताइएगा, ये बड़ी बड़ी कार्रवाइयाँ थी कस्टम की और ये ऐसे एरियाज थे जिनके अंदर लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज के बगैर जाना ही बहुत मुश्किल काम हुआ करता था। स्मगलर्स थे वहाँ पे, क्या कहना चाहिए? जी, इसमें जो हमारा कस्टम्स की तरफ से, इंटेलिजेंस की तरफ से, DG कस्टम इंटेलिजेंस जनाब फैज़ चिदर साहब की तरफ से ख़ास इंस्ट्रक्शंस हैं कि एंटी स्मगलिंग ऑपरेशंस को बीफ अप किया जाए। उसी की कंटिन्यूटी में हमने यूसुफ कोट के इस एरिया में ऑपरेशन किया और ये ऑपरेशन इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन है और इस ऑपरेशन में हमने पहले रैकी की, फिर वहाँ की प्रॉपर जो रैकी करने के बाद सपोर्ट पाकिस्तान रेंजर सिंध की तरफ से और पुलिस की तरफ से हासिल की और वहाँ जाके कस्टम ने ऑपरेशन करते हुए 25 करोड़ का सामान रिकवर किया और जिसको हम यहाँ कस्टम हाउस अपनी इंटेलिजेंस की बिल्डिंग में शिफ्ट कर चुके हैं। अच्छा, हालिया मंथ के दौरान हमने 80 करोड़ के करीब जो मुख्तलिफ स्मगल्ड गुड्स हैं उनको अभी तक सीज़ किया है और हमारे जो ऑपरेशंस हैं वो डिफरेंट नेचर के हैं। हमने यहाँ पे स्मगल्ड सामान लेके आने वाली जो बसेज़ हैं उनको भी रोका है और तकरीबन 4 करोड़ के करीब सामान स्मगल्ड बसों में से रिकवर किया है। बेसिकली जो मकसद ये है वो ये है कि स्मगलर्स जो हैं उनके लिए यहाँ शहर कायद के अंदर ज़िंदगी जो है मुश्किल बना दी जाए ताकि जो लीगल इंपोर्ट्स हैं और जो मैन्युफैक्चरर्स हैं यहाँ के जो कि टैक्स पे करके सामान यहाँ लेके आते हैं उनके लिए फैसिलिटेशन हो जाए और वो अपने सामान को क्लियर करके मार्केट की एक्सेस उनको मिले। अच्छा, हमने इस महीने में ड्यूरिंग द करेंसी ऑफ मंथ तकरीबन 800 मिलियन का सामान जो है वो अभी तक हमने रोक जब्त किया है। हमारा टारगेट है कि हम इस हवाले से हमें आगाह किया और अभी अहम खबर से आपको आगाह करेंगे कि कराची के मुख्तलिफ इलाकों में मुबैना पुलिस मुकाबले में फायरिंग के तबादले में 4 मुल्जिमान गिरफ्तार जबकि साथी फरार हो चुके हैं। गिरफ्तार से असलहा, 3 मोबाइल फोन्स, मोटरसाइकिल बरामद कर ली गई है। पुलिस के मुताबिक इब्राहिम हैदरी, क्लिफ्टन, माइकोलाची और माड़ीपुर रोड पर मुकाबले हुए हैं। मुल्जिम कामरान भत्ताखोरी समेत मुख्तलिफ जराइम में मतलूब था, पुलिस का इस हवाले से कहना है। इस हवाले से आपको आगाह करें हैं कि कराची के मुख्तलिफ इलाकों में मुबैना पुलिस मुकाबला और फायरिंग के तबादले में 4 मुल्जिमान गिरफ्तार हो चुके हैं जबकि साथी फरार हो गए। मजीद आगाह करेंगे नुमाइंदा बोल न्यूज़ नदीम अहमद हमारे साथ मौजूद हैं। जी नदीम, आगाह कीजिए। शहर
مختلف مقامات کے اوپر مبینہ پولیس مقابلوں میں 4 ملزمان زخمی حالت میں گرفتار ہوئے ہیں، جس میں پہلا مقابلہ جو ہے وہ تھانے کی حدود میں جو ہے وہ ماری پور روڈ کے اوپر پیش آیا، جہاں پولیس نے ایک مبینہ فائرنگ کے تبادلے میں گینگ وار سے وابستہ ملزم شکیل بادشاہ گروپ سے وابستہ اہم ملزم کامران عرف کامی کو گرفتار کیا، جس کے قبضے سے ایک ریوالور اور دیگر چھینے گئے موبائل فون جو ہے وہ برآمد کرنے کا پولیس نے دعویٰ کیا ہے۔ پولیس کا دعویٰ ہے کہ اس حوالے سے یہ کامران عرف کامی نامی ملزم بتہ خوری کی وارداتوں میں بھی ملوث پایا گیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی ساتھ میں واضح کر دوں کہ ڈاکس کے علاقے میں مائی کولاچی روڈ کے اوپر ایک فائرنگ کا تبادلہ ہوا ہے، جہاں ایک ڈاکو کو ڈاکس پولیس نے زخمی حالت میں گرفتار کر کے سول اسپتال منتقل کیا ہے۔ اسی طرح سے ابراہیم حیدری کے علاقے کے اندر جو ہے وہ ایک جو ہے پولیس مقابلہ مبینہ پولیس مقابلے میں ایک ڈاکو کو جو ہے وہ جس کا نام نور الدین عرف نور محمد پولیس نے ملزمان کو گرفتار کر لیا ہے، جبکہ ساتھی فرار ہو گیا۔ اس حوالے سے ندیم آپ ہمیں آگاہ کر رہے تھے، آپ کا شکریہ۔ اسمارٹ اسکول اور سٹی اسکول سسٹم کی جانب سے سالانہ تقریری مقابلوں کا انعقاد کیا گیا۔ تقریری مقابلہ انگلش اور اردو میں کروایا گیا، جس میں پاکستان بھر کے دی اسمارٹ اور سٹی اسکول کے طلبہ نے حصہ لیا۔ کراچی ریجن میں سالانہ تقریری مقابلوں میں مختلف اسکولوں سے 960 طلبہ نے حصہ لیا۔ مقابلہ 3 کیٹیگری میں کرایا گیا۔ اس موقع پر اسمارٹ اسکول کی ریجنل اکیڈمک لیڈ سندھو بلال نے بول نیوز سے گفتگو میں کہا کہ اس طرح کے ایونٹ سے طلبہ مستقبل کے چیلنجز سے نبردآزما ہونے کی تیاری کرتے ہیں۔ بچوں کے اندر جتنی بھی کیپیبلٹیز ہیں، ان کی ایبلٹیز ہیں، ان کو اس پلیٹ فارم پہ پروموٹ کریں۔ جو بھی ونر ہوں گے وہ جائیں گے ریجنل راؤنڈ میں، اور ہمارا ریجنل راؤنڈ ہوگا، اور اس کے بعد جو ونر ہوگا وہ نیشنل لیول پہ لاہور جائے گا۔ تقریری مقابلوں میں حصہ لینے والے طلبہ نے کہا ایسے ایونٹ میں حصہ لینے سے خود اعتمادی پیدا ہوتی ہے۔ Everyone should participate in this and it's incredible. I'm going to summarize in one word, it's incredible. بہت مزہ آ رہا ہے یہاں، اور میں یہی کہوں گا کہ اینڈ میں یہی کہوں گا کہ ان کو یہ اسپیچ کمپٹیشن ہر سال کرنا چاہیے، اس کو کنٹینیو رکھنا چاہیے۔ Fourth bilingual speech competition and I have enjoyed a lot in that. It was incredible. I can't forget it. It is so great. تقریری مقابلوں میں حصہ لینے والے طلبہ کو شیلڈ دی گئی، جبکہ جیتنے والوں کو میڈلز سے بھی نوازا گیا۔ امارات گروپ کے چیئرمین شفیق احمد کا سعودی دارالحکومت ریاض میں سٹی اسکیپ گلوبل کے پبلک پرائیویٹ فورم سے خطاب۔ انہوں نے حاضرین کو امارات گروپ کے ویژن 2047 کے آگاہ کیا ہے، جس میں پاکستان کو درپیش معاشی مسائل کی نشاندہی کرتے ہوئے اقتصادی بحالی، ترقی اور معاشی استحکام کے لیے روڈ میپ پیش کیا۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان کی ہاؤسنگ انڈسٹری میں فوری طور پر $40 ارب سالانہ تک جانے کی گنجائش ہے، جو کہ اگلے 20 سالوں سے 30 سے $4 ٹریلین تک بھی جا سکتی ہے۔ اس کے علاوہ شفیق اکبر نے اپنے خطاب کے دوران سعودی عرب کے حکام اور ریئل اسٹیٹ ماڈل کی تعریف کی۔ انہوں نے پاکستان میں کنگڈم آف سعودی عربیہ کی جانب سے کیے گئے زبردست کام کو دہرانے کی خواہش کا اظہار کیا، جس سے پائیدار اقتصادی ترقی کی راہ ہموار ہوگی۔ خوراک کو فریزر کے بغیر بھی محفوظ رکھا جا سکتا ہے، یہ طریقہ زیادہ پائیدار ہے۔ اسلام آباد میں مکمل نیچرل طریقے سے خشک کی گئی سبزیوں کی نمائش ہوئی۔ اسی پر رپورٹ کر رہی ہیں ماپارا زمان۔ سبزیاں محفوظ کی جا سکتی ہیں، اس لیے کسی الیکٹرک مشین کی ضرورت نہیں، بلکہ سورج کی روشنی ہی کافی ہے۔ اسلام آباد میں نیچرل طریقے سے خشک کی گئی سبزیوں کی نمائش ہوئی، جس کا مقصد زراعت کے شعبے میں جدت اور دیہی خواتین کو جدید منڈیوں سے متعارف کروانا ہے۔ خشک سبزیاں فروخت کرنے کے لیے خواتین کا کہنا ہے کہ مزید مواقع ملے تو کاروبار بہت پھیل سکتا ہے۔ جس چیز کا سیزن ہوتا ہے تو اس کی پرائس کم ہوتی ہے، ہم انہیں لے کے خوش کر سکتے ہیں اور پھر اچھے پروفٹ سے ہم کر سکتے ہیں، سیل کر سکتے ہیں۔ اگر ہمیں اس طرح کی دیہات میں اور بھی فیسلٹیز دی جائیں تو ہم انہیں زیادہ اچھے انداز میں کوشش کریں گے کہ فائدہ حاصل کر سکیں۔ نمائش میں موجود منتظمین کا کہنا تھا کہ میلے کا مقصد خواتین کو گھروں سے روزگار کمانے کا متبادل موقع فراہم کرنا ہے۔ شراکت جو ہے وہ چاہتا ہے کہ وہ ایسی خواتین کو آگے بھی لے کر آئے، اس کو امپاور ہونے کا موقع بھی ملے، اور اس کو کاروبار اور جو معیشت میں اس کا بہت ایک بڑا کردار ہے۔ خواتین کی صلاحیتیں بڑھانے کے لیے، ان کی آمدنی بڑھانے کے لیے کام کر رہی ہے شراکت۔ میلے میں شرکا کی جانب سے خواتین کے کام کو خوب سراہا گیا۔ میلے کا مقصد خواتین کو مختلف ٹریننگز کے ذریعے معاشی طور پر خود کفیل بنانا ہے۔ کیمرامین عبدالواحد کے ساتھ ماپارا ازمان، بول نیوز، اسلام آباد۔ رپورٹ آپ نے جانی، اب آپ کو بتائیں گے کہ انجمن تاجران کراچی کے تحت پریس کلب پر شکریہ پاک فوج مظاہرہ
मुजाहिरे में मर्द, खवातीन, बच्चे और बुजुर्ग ने शिरकत की। शुरका ने पाक फौज जिंदाबाद, शुक्रिया आर्मी चीफ के फलक शगाफ नारे लगाए। अंजुमने ताजरान का कहना था कि तारीख में पहली बार ताकतवर माफिया के खिलाफ क्रैकडाउन हुआ। मुश्किल हालात में आर्मी चीफ ने मईशत की बेहतरी का बेड़ा उठाया, जबकि आर्मी चीफ की जानिब से करप्ट माफिया के खिलाफ क्रैकडाउन का आगाज उम्मीद की किरण है और करप्ट माफिया के खिलाफ क्रैकडाउन जारी रहना चाहिए। और हसन अली को टीम में क्यों शामिल किया, चीफ सेलेक्टर इंजमाम उल हक ने वजह बता दी। प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा फास्ट बॉलर्स में ऑप्शन कम थे, हसन अली ने लंकन लीग में अच्छा खेल पेश किया। नसीम शाह वर्ल्ड कप के बाद भी जल्द नहीं खेल सकेंगे। फास्ट बॉलिंग में ना हमारे पास ज़रा थोड़ी सी ऑप्शंस है ना कम थी कि थोड़ी सी इंजरीज़ का हमें सामना करना पड़ रहा था। और ये हसन अली जो चॉइस है, अगर आपने इसको लंकन प्रीमियर लीग में खेलता हुआ देखा हो या दूसरी इसकी परफॉर्मेंस है, इसने बेहतर परफॉर्म किया है, एक्सपीरियंस बॉलर है। ठीक है कि जी थोड़े अरसे से इंटरनेशनल क्रिकेट नहीं खेला, लेकिन मेगा इवेंट्स ये पाकिस्तान के लिए खेला हुआ है और वहाँ इसने परफॉर्मेंस दे रखी है बड़े इवेंट्स में। और हमें जैसे ये नसीम शाह बाहर हुआ, हमें नए बॉलर, ऐसा बॉलर ज़रूर चाहिए कि जो नया बॉल पे ना बॉलिंग कर सके। तो मेरे ख्याल में उसमें हसन अली बेहतरीन चॉइस है। सारों को पता है कि आमिर बहुत अच्छा क्रिकेटर रहा है, उसने रिटायरमेंट ले ली थी। अगर वो पाकिस्तान से खेलना चाहता है तो ज़रूर है सारों के लिए दरवाजे ओपन हैं। आप अपनी फर्स्ट क्लास आके खेलें, वहाँ आप परफॉर्मेंस देंगे, आपको ज़रूर कंसिडर किया जाए। बुलेटिन के ख़त्म पर एंटरटेनमेंट की दुनिया से खबर शामिल करेंगे कि रोमन हमलावरों ने सिलेक्ट मलिका के शौहर को कत्ल कर दिया। मलिका अपना तख्त वापस कैसे लेगी? हॉलीवुड फिल्म बोडेका क्वीन ऑफ वॉर का ट्रेलर जारी। फिल्म 26 अक्टूबर को रिलीज की जाएगी। और इसी के साथ बोल न्यूज़ हेडक्वार्टर से फिलहाल इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट bolnews.com और देखते रहिए बोल न्यूज़। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।